अरे अरे क्या हो गया अली? اللهم انك وهبت لنا ذكرا وانت اعلم بما وهبت ومنك ما اتيت وكل ما سالت فتقبل منا على سنه وسنه نبيك ورسولك صلى الله عليه واله وسلم. اقصى عنا الشيطان الرجيم لك وصفقت الدماء لا شريك لك والحمد لله رب العالمين. اللهم لعمه بلعمه ودمه بدمه وعظمه بعظمه وشعره بشعره وجلده بجلده. اللهم اجعله مذعا حيدر امين ابن احمد حسن سيد احمد حسن زدوي. يا قوم اني بريء مما تشركون اني وجد وجيه للذي فطر السماوات والارض حنيفا مسلما وامانا من المشركين. ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له بذلك امرت وانا من المسلمين. اور میں اور روبینہ نکل گئے ہیں گوشت بانٹنے کے لیے سب رشتہ داروں کے. یہاں پہ روبینہ بھی گئی اوپر دینے کے لیے گوشت. تو ہو گیا اچھے سے عقیقہ جیسے سوچے تھے ویسا. دیکھو ابھی بہت کچھ بانٹنے کا باقی ہے, کیسے ختم کرتے ہیں. حیدر کٹ گئے آپ کے بال؟ اور ہم لوگ نکلے تھے 6 بجے, 6 بجے سے 9 بجے تک ہم لوگ گوشت بانٹ رہے تھے. گوشت بانٹ کے ہو گیا, پھر ابھی آ کے حیدر کے بال بھی کٹ گئے, ہو گیا ان کا عقیقہ الحمدللہ. ہائے تو بولو سب کو, سلام تو کرو. ادھر دیکھ کے, ارے کیا ٹی وی دیکھ رہے ہو تم, ادھر دیکھو.